حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن حسين المؤلم قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قولي حدیث لا يؤمن أحدكم کوئی ایمان نہیں لا سکتا تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا تم میں سے حتی یہاں تک کہ یحب وہ پسند کرے لأخی ہی اپنے بھائی کے لیے ما یحب لنفسی ہی جو وہ پسند کرتا ہے اپنی ذات کے لیے. ذرا دیکھیں جھانکے اپنے ایمان کو جھانکے سب اس لیے کہ بل الانسان علی نفسی ہی بصیرہ خود غرضی کا عالم ہے وہ اسی لیے تو ہے کہ ایمان ہی نہیں ہے. یہاں بہت تشریح اور بہت وضاحت کی بجائے اپنا احتساب اور اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ ہم دوسرے کے بھی دکھ درد اس کی ضرورت اس کی مشکل ایسا ہی محسوس کرتے ہیں جیسے ہماری اپنی ہو. اس کے بارے میں بھی ہم اتنے ہی کنسرنڈ ہیں جتنے اپنے مفادات کے بارے میں.